بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا ومصليا أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. پاک پروردگار کی بارگاہ میں محشر والے دن اس کے سب سے زیادہ نزدیک نیڑے وہ بندہ ہوگا جو کثرت سے اس کے یاد پر درود و سلام پڑھے. سبحان اللہ. اس لیے دنیا میں بھی عزت اور سربلندی کا ذریعہ ہے، گناہوں کی معافی کا ذریعہ ہے، درجات کی بلندی کا ذریعہ ہے. تو کل انسان کو نفاق اور جہنم سے بری کروانے کا ذریعہ بھی تو محبت سے حضور کی بارگاہ میں سارے حضرات جنہوں نے ابھی تک نہیں پڑھے ایک بار پڑھ دیں صلی اللہ علیہ شان ہے کہ ایک پل میں ہزار عظم میں آنا چاہتا ہے کہ
دیکھر ان کے جتنے رفقاء ہیں میں آپ سب کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور اپنے دل سے آپ کو یہ یقین دلاتا ہوں کہ جو بندہ بھی حضور اسلام سے محبت کرتا ہے میرا عقیدہ ہے سرکار اس کو نوازتے ضرور ہیں۔ ایک تو انشاءاللہ عزیز اللہ تعالیٰ آپ سارے حضرات کو سرکار کی شہر مدینہ بھی بلائے گا اور آپ سب کے اللہ تعالیٰ مہربانی فرمائے گا اس لیے کہ آپ اس کے اس محبوب کی صفت و ثنا بیان کرتے ہو جس پہ وہ خود بھی درود سلام پڑھتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو اور کچھ بھی نہیں کرتا، وہ فقط اپنے محبوب پہ درود سلام پڑھتا ہے، اس کے فرشتے بھی پڑھتے ہیں اور ایمان والوں کو بھی اس نے حکم دیا ہے۔ محفل معراج شریف کی ہے اور مہینہ جو ہے یہ قرص غسل برا کا مہینہ ہے۔ سبحان اللہ، جمعہ مبارک پہ ابتدائی سی گفتگو کی تھی کہ ربیع الاول نبیوں کے تاجدار کا مہینہ ہے اور ربیع الثانی ولیوں کے سردار کا مہینہ ہے، اور سرکار کی حدیث ہے کہ ذکر الانبیاء من العباد، انبیاء کرام کا ذکر کرنا عبادات میں سے ہے، عبادت ہے۔ وَذِكْرُ الصَّالِحِينَ كَفَّارًا، اور جو صالحین ہیں اللہ کے ولی ہیں نیک بزرگ ہیں ان کے ذکر کرنے سے اللہ انسان کے گناہوں کو معاف فرماتا ہے، کفارہ سیئات ہے۔ اب ہم غور کریں کہ کم و بیش 1,24,000 ایک روایت میں، 2,24,000 ایک روایت میں، 3,00,000 سے بھی بہت جتنے بھی اللہ کی بارگاہ سے انبیاء رسول تشریف لائے ان سب کا ذکر کرنا عبادت ہے، اور ان سب کا ذکر کرنا ہمارے نزدیک سارے نبیوں رسولوں پہ ایمان لانا ضروری ہے۔ کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ، سارے نبیوں پہ ایمان لانا ہم پہ ضروری ہے، کسی ایک کا انکار سب کے انکار کے برابر ہے، کسی کا انکار نہیں کیا جا سکتا، سب ایمان لانا ضروری ہے۔ لیکن قرآن مجید نے کم و بیش 20 کے قریب مشہور مشہور نبیوں اور رسولوں کے نام زیادہ ذکر فرمائے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ ٹوٹل جناب انبیاء 20 تشریف لائے ہیں، علماء نے کم و بیش 1,24,000 کا فکر بیان کیا۔ سارے نبیوں کا ذکر کرنا، جناب آدم کا ذکر کر رہے ہیں تو عبادت، نوح کا ذکر کر رہے ہیں تو عبادت، شیز کا ذکر کر رہے ہیں تو عبادت، حضرت ہود کا ذکر عبادت، صالح کا ذکر عبادت، عراق ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام، سب کا ذکر کرنا اگر عبادت ہے تو پھر نبیوں کے سردار کا ذکر کرنا کتنی بڑی عبادت ہے۔ اب سارے نبیوں کا ذکر عبادت ہے تو پھر ماننا پڑے گا کہ حضور کی آمد کا ذکر کرنا، سرکار کے فضائل، عظمت، شان، صفت بیان کرنا بدرجہ اولا عبادت ہے۔ سارے نبیوں کا ذکر عبادت اور سارے ولیوں کا ذکر کرنے سے اللہ انسان کے گناہوں کو معاف فرماتا ہے۔ جب سارے ولیوں کا ذکر عبادت ہے تو پھر ماننا پڑے گا جو سارے ولیوں کا سردار ہے اس کا ذکر کرنا بھی
دیکھیں نبیوں میں سب سے اونچا مقام اللہ نے ہمارے پیارے مصطفیٰ کریم اسلام کو عطا فرمایا، اور ولیوں میں حضور الاسلام کی اولاد میں سے حضرت شیخ عبد القادر جیلانی کو اللہ نے مقام عطا فرمایا۔ اور کسی فارسی کے شاعر نے کہا تھا، غوث اعظم درمیانے اولیاء چون محمد درمیانے اولیاء، رب عبد سلمان اللہ کہتا ہے۔ چونکہ دعا کا ٹائم بالکل نزدیک ہے، مجھے میرے بھائیوں نے کہا کہ 20 منٹ سے زیادہ آپ نے نہیں لگانا، تو میں انشاءاللہ 20 منٹ کے اندر اندر اپنی گفتگو سمیٹ کے بارگاہ وصیت کے لیے اور بارگاہ مصطفیٰ کے لیے، حضور کی یاد اولاد کے لیے، جمیع صالحین کے لیے جو لنگر بنایا گیا وہ آپ کے بارگاہ پیش کرتے ہیں محبت سے۔ سبحان اللہ، فارسی کا شعر ہے، میں ذوق کے لیے سر میں پڑھ دیتا ہوں محبت سے۔ سبحان اللہ، غوثِ اعظم احمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی تو میں خوشخبری سناتا ہوں۔ تو حضور کے آنے سے پہلے نبی جو ہے وہ بشارتیں بیان کرتے رہے، اور میرے غوث کے آنے سے پہلے زمانے کے ولی ان کی بشارتیں بیان کرتے رہے۔ سبحان اللہ، چنانچہ آپ کی پشت میں اگر دیکھا جائے تو 8ویں پشت میں جا کے آپ کے دادا استاد بندے سلسلہ تصوف میں حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ، آپ عراق کے علاقے سے گزرے، آپ نے وہاں سے خوشبو سونگی تو آپ نے فرمایا کہ ان قریب اس دھرتی پہ اللہ کا ایک ولی پیدا ہوگا، نام اس کا عبد القادر ہوگا، اس کو محیط دین یعنی دین کو زندہ کرنے والے کا لقب دیا جائے گا، اور وہ پیدا اس دھرتی پہ ہوگا، جیلان کے علاقے میں پیدا ہوگا، بغداد میں تعلیم حاصل۔ تو ابھی آپ آئے نہیں تھے، لیکن اللہ کے ولی خوشبوئیں سونگ سونگ کے آپ کے آنے کی بشارتیں سنا رہے ہیں۔ تو آپ جب دنیا میں تشریف لائے آپ دیکھو کتنے کمال والے گھرانے میں تشریف لائے۔ جمعے والے دن میری یہاں پہ بات ادھوری چھوڑی تھی، آپ دیکھو ایک جانے باپ کا سلسلہ نسب جو ہے نا وہ حضرت امام حسن پاک سے ملتا ہے، اور دوسری جانب جا کے سیدنا امام علی مقام حضرت امام حسین پاک سے ملتا ہے، اور یہ دونوں جو ہے نا حضور علیہ السلام نے ان کو اپنا بیٹا قرار دیا، سرکار حسن حسین کو اپنا بیٹا فرمایا کرتے تھے، اس میں قرآن کے دلائل بھی موجود ہیں، میں اس طرف نہیں جاتا۔ تو آپ دیکھیں سرکار نے فرمایا ایک ناف سے اوپر میرے جیسا ہے، ایک ناف سے میرے حسین سید ہے،
اور اعلی حضرت امام علیہ السلام نے فرمایا تھا نا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ تو اے نے نور تیرا سب گھرانا سبحان اللہ اس گھرانے میں آپ کی پرورش اور کتنے نیک لوگ ہیں آپ کے والد سیدنا ابو صادق جنگی دوست رحمت اللہ علیہ آپ کا بڑا مشہور واقعہ اکثر علماء نے لکھا ہے بڑے بڑے علماء جناب آج تک اس واقعے کو بیان کرتے رہے کہ حضرت سیدنا ابو صادق جنگی دوست رحمت اللہ علیہ ایک دریا کے کنارے کھڑے ہیں کسی کار میں کسی کام میں مصروف ہیں تو ایک سیب بہتا ہوا پانی کے بھاؤ پہ جا رہا ہے آپ کو سخت بھوک لگی ہوئی تھی آپ نے پانی سے پکڑا اسے اٹھایا اور کھا لیا نصف آیا نصف ہاتھ میں خیال آیا کہ ابو صالح پتہ نہیں کس کا گرا ہو کسی کا تو نے حق کھا لیا ہے پوچھا بھی نہیں ہے آدھا کھا لیا آدھا ہاتھ میں پکڑا ہوا وہ لوگ کہ جن کی زندگی میں ہر ہر عمل جو ہے نا وہ آخرت کے لیے ہوتا ہے کس کے لیے آخرت کے لیے آخرت کا خوف خود پہ ہمیشہ غالب رہتا ہے تو آخرت پہ جتنا پختہ ایمان رکھنے والا ہو نا دنیا پہ اس کی ایک فرضی سی نظر ہوتی ہے آدمی کی سمجھتا ہے اس کو آپ نے سوچا کسی کا حق کھا لیا چلو جا کے اس سے بخشوا لیتا دیکھو نا بعض دفعہ سے دکاندار کو جانے ہیں مٹر چاند ہو چونکہ اس لیے 400 روپے کلو ایک مٹر جناب اسی چاہ کے کھاوا تو میرے خیال کو بھی 50 روپے رکھتا ہے دکاندار نے تو چونکہ فری دیاں نہیں نا کھا کے لیا بعد دفعہ سب کچھ نہیں بنیا بخشوانے کی کوشش بھی کرنے نہیں کی لیکن بعد جڑے ہوتے ہیں محبت والے ہوتے ہیں چاہ کے کھا بھی کہتے ہیں آتے ہیں بھراوا بخشی دکاندار آتا ہے بخشے جی معاف کیتا لہٰذا جس لوگ اپنا حق معاف کر چھوڑتا ہے تو پھر انسان بری ہو جاتا ہے لیکن اگر اس نے حق معاف نہیں کیتا تو کیا خبر کل قیامت والے دن ایک دانے کا سی حساب نہ دیا کون بار کر ہمارے پاس تو حساب کوئی نہیں ہے ایسے بہت سارے واقعات جو ہیں نا وہ دیکھنے میں علماء نے لکھے ہیں کہتے جناب کہ ایک بندہ جو دردی کا کام کرتا چونکہ امیر بھائی آپ کا شعبہ ہے دردی کا کام کرتا تھا بندہ مر گیا کسی نے پوچھا کہ تیرے ساتھ اللہ تعالیٰ نے کیا معاملہ کیا کہنے لگا جی بڑی سختی میں ہوں اللہ تعالیٰ نے پکڑ لیا ہے اس کی گرفت بڑی سخت ہے لوگوں نے کہا تو بڑا نمازی تھا پرہیزگار تھا لوگوں کا جو کپڑا فالتو بچ جاتا تھا وہ بھی انہیں واپس کرتا تھا تو تیری گرفت کیسے ہو گئی ہے کہنے لگا سب کچھ واپس کرتا تھا لیکن اس کے دھاگے میں سے سوئی پہ ڈالنے کے لیے جو تھوڑا سا دانت سے کاٹتا تھا سیدھا کرنے کے لیے اس تھوڑے سے دھاگے کا اللہ نے حساب مانگا تب میرے پاس وہ حساب نہیں تھا بخشنے پہ آئے تو 100 قاتلوں کے مارنے والے کو بخش دے مہربان ہے نا دنیا کی 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے لیکن اگر پکڑنے پہ آئے تو معمولی سے دھاگے پہ پکڑ لے یہ تو اس کی اپنی شان ہے اور بندہ جب اس سے معافیہ مانگتا ہے استغفار کرتا ہے تو وہ راضی ہو جاتا ہے ناراض ہوتا ہی نہیں ایک بندے سے گھر میں ماں ناراض نہ ہو تو جو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے وہ کیسے ناراض ہے رب ہمیں روزانہ سوچنا چاہیے اور کچھ ہو نہ ہو کم از کم رات سوتے ہوئے ضرور اس سے معافی مانگ کے سونا چاہیے کہ مالک معاف کر دے دل میں پتہ نہیں کیا کچھ کیا ہوگا وہ بخشنے والا مہربان ہے لیکن میں بات کر رہا ہوں کہ آپ نے بخشوانے کے لیے کہ چلو جا کے جناب پانی کے باؤل میں جاتے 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 ایک باغ کے درخت دیکھے جناب اس کی ٹہنیاں جناب پھل لگے ہوئے ہیں پکے ہوئے ہیں کچھ شاخیں جناب وہ دریا کے اندر جھکی ہوئی ہیں تو آپ سمجھ گئے کہ شاید اس باغ کے مالک کا پھل ہی ہاتھ سے گرا ہے جا کے دروازے پر دستک دی اندر سے جناب بڑے ہی نیک اور پرہیزگار ذوق تقوی والی شخصیت حضرت سیدنا عبداللہ صومعی رحمت اللہ علیہ آپ جناب دروازہ آپ نے کھولا دیکھا جناب بڑا خوبصورت بڑے تقوی والا پرہیزگار اور دیکھو نا اللہ کا فقیر تو ہوتا ہی وہ اس کا چہرہ دیکھو خدا یاد آ جائے تو اگلا بندہ بھی بڑا صاحب نظر تھا اس نے دیکھا میرے دروازے پہ تو آج بڑے کمال کی شخصیت ہے اس نے کہا بیٹا کیسے آنا ہوا آپ نے کہا بابا جی آپ کا شاید یہ پھل دریا میں گر گیا تھا
مجھے بڑی بھوک ستا رہی تھی، آدھا کھا لیا ہے تو آدھا بخشوانے آ گیا ہوں، معاف کر دے. آپ فرمایا ایسے تو معاف نہیں ہوگا، تو نے میری اجازت کے بغیر کھایا ہے، پوچھے بغیر کھایا ہے، تو اس کے لیے تو تمہیں میری کچھ شرائط ہمیں ماننا پڑے گا. اللہ کا فقیر ہے جس نے اس آدھے سیب کا احساس چکانے کے لیے کہا بابا جی آپ شرطیں بیان کریں. اور اگر پہلی شرط تو یہ ہے کہ تو نے میرے اس باغ کی 12 سال تک رکھوالی کرنی ہے، خدمت کرنی ہے، پانی دینے ہیں، درختوں کی حفاظت کرنی ہے. جب 12 سال پورے ہوں گے تو پھر اگلی شرط بتاؤں گا. تقوی کا مقام دیکھو، خدمت میں لگ گئے جناب، خدمت کرتے رہے. ایک دن حضرت عبداللہ سومی باغ میں گئے، کہنے لگے اے باغ بان ادھر آ، کچھ میٹھے پھل لے آ میرے پاس. مالک ہے تو ظاہر ہے آپ خدمت کر رہے ہیں، آپ نے کچھ پھل لائے. تو انہوں نے جناب جب کھانے شروع کیے، پھیکا ہے، کڑوا ہے، ترش ہے. آپ نے کہا 12 برسوں میں تجھے پتا نہیں چلا میٹھا کون سا ہے؟ آپ نے کہا میں نے تو رکھوالی کی ہے، میں اس کو کھاتا تو نہیں رہا، پہلے آدھا کھایا تھا، اس کے حساب چکانے میں 12 لگا دیے ہیں، تو اگر اور کھاتا تو حساب کہاں سے دیتا. کہنے لگے میں تجھ پہ راضی ہو گیا ہوں، تو میرے امتحان میں کامیاب ہو گیا ہے. دوسری شرط یہ کہ میری ایک آنکھوں سے، زبان سے، کان سے، ٹانگوں سے معذور بچی ہے، تجھے اس کے ساتھ شادی کرنی پڑے گی. آپ مجھے بتاؤ کہ بندہ جب اپنی زندگی کا جیون ساتھی ڈھونڈتا ہے تو اس کی کیا کیا خواہشیں ہوتی ہیں؟ وہ چاہتا ہے میری خدمت گزار ہو، میرے گھر کی، میری اولاد کی نہ وارث ہو، میرے پیچھے میرے مال کی حفاظت کرنے والی ہو، میرے ساتھ ہاتھ بٹانے والی ہو. کون چاہے گا کہ وہ اندھی، لنگڑی، لولی اور معذور لڑکی سے شادی کرے؟ ایسا نہیں ہوتا، بندے کی بہت ساری خواہشات ہوتی ہیں، لیکن آدھا پھل کیا کھایا ہے؟ 12 سال خدمت بھی کر چکے ہیں اور پھر بھی کہتے ہیں بابا جی تیری یہ شرط بھی. شادی ہو گئی، اب حضرت عبداللہ سومی رحمت اللہ علیہ کی پیاری صاحبزادی امت الجبار فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے نکاح میں آ گئی ہیں. آپ شادی والی رات ہے اپنے گھر میں، اپنے کمرے میں بیٹھ کے رب کے حضور تسبیحیں پڑھ رہے ہیں، ذکر اذکار میں مصروف ہیں. اسی اثنا میں انتہائی خوبصورت عالیشان لڑکی آپ کے کمرے کی طرف آئی، شرم کی وجہ سے اپنی نظریں زمین پہ جھکا دی. آپ کے ذہن میں تو یہ میرے والی تو معذور ہے، وہ لنگڑی بھی ہے، اندھی بھی ہے، گونگی بہری بھی ہے، تو یہ کسی غیر پہ نگاہ پڑ گئی ہے. پھر مسئلے پہ اللہ کی بارگاہ میں استغفار شروع کر دیا، مالک معاف کرنا، کسی غیر پہ میری نگاہ پڑ گئی ہے. کیونکہ شادی والا گھر ہے، باہر سے کئی لوگ آئے ہوتے ہیں، مالک ناراض ہو نہ غیر پہ نگاہ پڑ گئی ہے. ساری رات گزر گئی، تہجد کے لیے مسجد تشریف لے گئے، تو وہاں جناب مصلی پہ بیٹھ کے آنسو بہا رہے ہیں، اور آپ کے سسر حضرت عبداللہ سومی کہتے ہیں بیٹا کیا بات ہے، کیوں پریشان ہو، رو کیوں ہو رہے ہو؟ کہنے لگے آج ایک غیر محرم پہ میری نگاہ پڑ گئی ہے، تو اللہ سے معافی مانگ رہا ہوں. حضرت عبداللہ سومی نے کہا بیٹا وہ غیر محرم نہیں، وہی تو تیری بیوی ہے. آپ نے کہا بابا جی، آپ نے کہا تھا وہ آنکھوں سے اندھی ہے، زبان سے گونگی، کانوں سے بہری ہے، وہ جو ٹانگوں سے چل پھر نہیں سکتی معذور ہے، لیکن یہ تو حسن جمال کی پیکر ہے. آپ نے کہا بیٹا یہی میری بیٹی ہے، معذور اس لیے کہ کہی ہے کہ آج تک اس نے کسی غیر کی طرف ایک قدم نہیں اٹھایا، اس کسی
باپ دیکھو یار جب اتنی نیک عورت ہوگی اتنا تقوی والا باپ ہوگا تو گھر میں بیٹا عبدالقادر ہی پیدا ہوگا نا اس گھر کے اندر پھر بیٹے عبدالقادر جیسے پیدا ہوں گے میں آخری بات کرتا ہوں میرے امام نے اسی لیے کہا تھا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ سہیل احمد صاحب ان کے دیگر وفاقا کا جنہوں نے جو جو محبت کے اظہار کیا اس کا خلق اہتمام کیا اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے سب کو درجات کی بلندی نصیب فرمائے۔